الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام وتحية والإكرام على حبيبه ونجيبه حبيبنا وحبيب قلوبنا طبيبنا وطبيب نفوسنا شفيعنا وشفيع ذنوبنا العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض أبي القاسم محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين المنتجبين الهداة المهديين سيما الإمام المنتظر المهدي روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا. يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بظهور الحجة يا كاشف الكرب عن وجه الحسين عليه السلام اكشف كربي بحق أخيك الحسين عليه السلام. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها النعمة. الحمد لله على نعمة الولاية وكفى بها النعمة. الحمد لله على نعمة الهداية وكفى بها النعمة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سب سے پہلے خداوند تعالیٰ کا شکر بجا لاتے ہیں نعمت اسلام پر، نعمت ولایت محمد و آل محمد پر، اور نعمت ہدایت پر. اس کے شکر گزار ہیں کہ اس نے اتنی عمر میں گنجائش عطا فرمائی کہ 1440 ہجری قمری کا محرم الحرام میں عشرہ اول میں ایک بار پھر ہم ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام ان کے پاک اور مطہر خون ان کے اعلیٰ مقصد کے ساتھ تجدید بیعت کر سکیں. الحمدللہ. محترم عزاداران سید الشہداء، گزشتہ روز آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ یہ محافل خصوصاً عشرہ اول دنیا میں جہاں بھی برپا ہو رہا ہے اس کے بانی اس کے میزبان خود سید الشہداء علیہ السلام ہیں، اور ان 10 راتوں کا اہم ترین مقصد در حقیقت قربت ہے خود سید الشہداء کے ساتھ. یعنی میری اور آپ کی ان 10 راتوں میں جو چیز اہمیت رکھتی ہے وہ یہ ہے کہ میں اور آپ خالص نیت کے ساتھ ان محافل میں شرکت کریں. جہاں بھی شرکت کرتے ہیں، مجلس وعظ ہے، مجلس نصیحت ہے، مجلس خود سازی ہے، ذکر مصائب ہیں، ماتمداری ہے، نوحہ خانی ہے، مرثیہ خانی ہے، جو بھی عنوان ہے تحت عنوان مجالس یا ذکر محافل ذکر سید الشہداء، ہم سب سے ایک ہی چیز مانگی گئی ہے اور وہ یہ ہے کہ ہم خالص نیت کے ساتھ آئیں. خالص نیت سے ان محافل میں شرکت کرنا بہت ہی اہم عمل ہے. خود نیت ایک عمل ہے، ایک فعل ہے. بعض لوگ سمجھتے ہیں نہیں، یہ صرف ذہن میں ہوتا ہے. اس ذہن کی پیداوار ضرور ہے لیکن اس میں ہماری پوری روح اور پورا وجود شامل ہوتا ہے. ایک ناقص نیت میں انسان کے بعض اعضاء اس کا ساتھ نہیں دے رہے ہوتے. ناقص نیت وہ ہے کہ جہاں پہ پورا شعور، پوری معرفت، پوری علم و آگاہی شامل نہیں ہے. صحیح نیت وہ ہے کہ جس کی بیس میں ایک پختہ معرفت ہو،
صحیح معرفت وہ ہے کہ جس کی بیس اور بنیاد پختہ علم پر بنی ہوئی ہو، ناقص علم کے ساتھ اگر کوئی شخص معرفت حاصل کرنا چاہے گا نہیں کر سکتا، اور ناقص معرفت کے ساتھ ہرگز کامل نیت نہیں ہو سکتی، اور اگر نیت کامل نہیں ہوگی بسا اوقات وہ چیز جس کی نیت کی ہے اس کو فعل میں تبدیل ہی نہیں کیا جا سکتا، ہمارا عمل ہمارا فعل ہماری نیتوں کے ساتھ جڑا ہوا ہے، جتنی نیت پختہ ہوگی خالص ہوگی اتنا ہمارا عمل مضبوط ہوگا، اتنے عمل میں ہمیں اثر دکھائی دے گا، اتنا ہی ہمیں عمل میں لذت محسوس ہوگی۔ میں تو اکثر حضرات سے کہتا ہوں جس فعل میں جس کام میں آپ کو لذت محسوس نہیں ہو رہی وہ کام باطل ہے، وہ فعل باطل ہے۔ اس لذت کا پیمانہ سیٹ اس لیے کیا گیا ہے کہ انسان سمجھ سکے جو وہ کر رہا ہے وہ مفید ہے یا نہیں، اس کی روح کو فائدہ پہنچا رہی ہے یا نہیں، اس عمل سے اس کا رب راضی ہے یا نہیں، اہل بیت علیہ السلام کو وہ عمل پسند ہے یا نہیں۔ انصاروں کا عمل اور درام جو ہے وہ دار و مدار نیت کے اوپر ہے، بس نیت بہت اہم ہے، اور مجھے اور آپ کو اسی کام کے اوپر توجہ دینی ہے، خالص نیتوں کے ساتھ آئیں۔ ماہ مبارک رمضان میں خداوند تعالیٰ نے ایک بندوبست کیا ہے، زبردستی لوگوں کو تقویٰ کا درس پریکٹیکل سکھایا جاتا ہے، سارا سال روزے ہیں لوگ نیت کر لیتے ہیں، گزشتہ روزہ عرض کیا تھا، نیت کر لیتے ہیں نیت کا ثواب ان کو مل جاتا ہے، نیت کا ثواب ان کو مل جاتا ہے، ہو سکتا ہے وہ روزہ نہ رکھے، اس قدر نیت اہم ہے، اور نیت کا تعلق ہماری کردار اور شخصیت کے ساتھ ہے۔ صاحب کردار شخص کی نیت پختہ ہوگی، ایک شخص جو کہ شخصیت کے لحاظ سے با شخصیت ہے اس کی نیت میں کبھی کھوٹا نہیں ہوگا، وہ نیت میں بھی گناہ نہیں کرتا، بالکل معصومین علیہ السلام کی طرح، فکر میں بھی گناہ نہیں آتا، ارادے میں بھی گناہ نہیں آتا، نیت میں بھی گناہ کا امکان نہیں ہے، خوب یہ بھی ایک مقام اور معیار ہے۔ آیا عام انسان پہنچ سکتے ہیں؟ بالکل پہنچ سکتے ہیں، سلمان و منا اہل البیت کیسے بننا ہے؟ کیا بہت زیادہ نمازیں پڑھی تھیں؟ خوب جتنی بھی پڑھی ہوں شیطان سے زیادہ نہیں پڑھی، اس کی کم از کم عمر جو بیان کی جا رہی ہے 70,000 سال ہے، 70,000 سال عبادت کرنے کے باوجود ایک شخص جو ہے وہ خدا کی رحمت سے راندہ ہو گیا، کیوں؟ سوال یہ کیوں، کیا اس کی نیت میں فتور تھا، نیت ناقص تھی، نقص کہاں پہ تھا، عمل میں کوتاہی کیسے ہو گئی، یہ بھی سوچنے والی بات ہے۔ آیا نیت خراب ہو سکتی ہے؟ جی ہاں نیت خراب ہو سکتی ہے، اچھا نیت بھی خراب ہو سکتی ہے، بالکل نیت خراب ہو سکتی ہے، کیسے؟ نمبر ایک، غیر اللہ کے لیے اگر کوئی کام کیا جائے، آپ کہیں گے اچھا میں اگر رسول خدا کے لیے کوئی کام کر رہا ہوں تو یہ خدا کے علاوہ نہیں، ہرگز نہیں، یہ سب طول میں ہے خدا کے ساتھ، آپ نے معصومین کے لیے نیت کی تو یعنی ان کے رب کو بھی نیت میں رکھا ہے، خود ہی ہے۔ غیر اللہ سے مراد یہ ہے کہ خدا کے علاوہ مثلا دنیا کی خاطر، شہرت کی خاطر، نفس کی خاطر ایک کام کو انجام دے رہے، بولو وہ کام قیمتی اور عبادت ہی کیوں نہ ہو۔ آپ دیکھیں حج کتنا اہم اور کتنا دشوار عمل ہے، شاید دشوار ترین واجبات میں سے ایک حج ہے، خصوصاً جوانوں سے اگر آپ پوچھیں کہیں گے اتنے قیمتی بال اتنی مشکل سے ڈیکوریٹ کروائے تھے، اور پھر اکثر حج پہ جوان پوچھ رہے ہوتے ہیں آغا صاحب کوئی فتویٰ، کوئی تبصرہ، کوئی چارہ، میں 10 قربانیاں دے دیتا ہوں میرے بال نہ کاٹے، حالانکہ خداوند تعالیٰ وہاں پہ کیا چاہتا ہے، کہتا ہے خالص ہو کے میری طرف آؤ، ابھی تک تم اپنے بالوں کے ساتھ اٹیچ ہو، یہ اٹیچمنٹ دور کر دو، کپڑے اتار دو، سادے 2 کپڑوں میں آ جاؤ، سفید پہ پہچانے بھی نہ جاؤ، نہیں آقا میں شلوار قمیض نہیں پہن سکتا، وہ جو شلوار قمیض نہیں پہن سکتے 2 کپڑے لپیٹ کے آتے ہیں، ان کی حالت دیکھا کریں، اور شلوار قمیض کیوں نہیں پہنتے، کھلی ہے، کنٹرول نہیں ہوتی ہے، قمیض کبھی ادھر جا رہی ہے، پانچا کبھی ادھر جا رہا ہے، یہ کیسے باندھ لیتے ہیں،
اور کیوں خدا مجبور کر رہا ہے؟ بال بھی کاٹو، 3 دن 4 دن کا حج ہے، لیکن عجیب اس میں سختی ہے، دشواری ہے. خدا چاہتا کیا ہے؟ چاہتا ہے کہ اس کے اندر سے خالص نیتیں نکلیں. چاہتا کیا ہے خدا؟ یہ ایک بہت اہم سوال کا میں جواب دینے جا رہا ہوں، جو تربیت میں خصوصاً وہ مائیں جو اپنے بچوں کو مارتی بہت زیادہ ہیں، یا جن کے بچے ضدی ہیں، کہ البتہ یہ ایک خود چیپٹر ہے، کون سا بچہ ضدی ہوتا ہے؟ وہ جس کے ماں باپ ضدی ہیں. سیدھی سی بات، جس کے والدین ضدی ہوں گے اولاد بھی ضدی ہو. وہ ضد اور ہٹ درمی کر رہا ہے خدا کے ساتھ اور انبیاء کے ساتھ اور معصومین اور دین کے ساتھ، اس کا بچہ ضد کرتا ہے اپنے والدین کے ساتھ، کیونکہ آپ نے اس کو یہ اصول ارث میں دیا ہے، اپنے سے بڑے سے ضد کرو. خدا تمہارا بڑا ہے، میں نے ضد کی، نماز نہیں پڑھی. خدا وہ چیز بچوں میں دکھاتا ہے، بچہ ضد کرتا ہے. خدا کی، انبیاء کی، آئمہ کی، دین کی اطاعت نہیں کی، بچہ مطیع نہیں ہوتا. سب کچھ دیا ہے اس کو، سب کچھ کھلا ہے، لیکن وہ ضد پہ اتر آتا ہے. خیر، یہ ضد البتہ عمومیت نہیں رکھتا، یہ اصول. ہر بچہ جو ضدی ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کے والدین برے تھے، یہ بھی یاد رکھیے گا. فوراً جو ہے وہ یہ نہ کہنا، جو اشار باز جو ہے وہ مجلسوں میں اشارے کرنے لگا، دیکھا تمہارا بچہ دوڑ رہا ہے، ضدی ہو. نہیں، ایسی بات نہیں ہے. ضد کے ذریعے بچہ کچھ منوانا چاہتا ہے، کچھ ٹیسٹ کرنا چاہتا ہے. اگر والدین کو پتہ چل جائے، فوراً مہیا کر دے، بچہ ضد کرنا چھوڑ دے گا. بچے کو صرف 6 سے 7 سال سے نیچے کے بچے کی بات کر، 7 سال کے بچے کو صرف ایک چیز کا خوف ہے، اور یہی خوف میں ابھی عرض کروں گا بندوں کو اپنے رب سے بھی ہو جاتا ہے، حسین کے ماننے والوں کو حسین سے بھی ہو جاتا ہے یہ خوف کبھی کبھی. کیا میرے والدین مجھ سے محبت کرتے ہیں یا نہیں؟ اور اس کے لیے وہ ٹیسٹ کر رہا ہوتا ہے. کیسے؟ مارکیٹ میں جائیں گے، کوئی کھلونا دیکھ لیا، ایسے سائیکل لینی ہے، بعد میں لے دوں گا، نہیں سائیکل لینی ہے. اچھا، سائیکل لینے کا کوئی اتنا خاص شوق نہیں ہے، ٹیسٹ کرنا چاہتا ہے میں زیادہ عزیز ہوں یا پیسہ زیادہ عزیز ہے، یا وہ چیز زیادہ عزیز ہے. اب اس میں طریقہ کار ہے، فوراً خرید کے دے دیا، یہ بھی حل نہیں ہے، اگلی دفعہ ڈیمانڈ اور بڑی ہوگی. مجھے BMW بلٹ پروف ٹائر چاہیے، وہ جو وزیر اعظم کے پاس ہے، مثال کے طور بچہ ہے نا، کچھ بھی کہہ سکتے. اب ضد پوری کرنی پڑ جائے گی، کیا کریں کہ اس کی ضد جو ہے وہ ضدی نہ بن جائے. بعض اوقات والدین خود بچے کو ضد کرنا سکھاتے ہیں. وہ جو بچپن کی لاڈیاں ہیں، بلا وجہ لاڈی، مثال کے طور پہ بچہ دیکھیں کتنا اچھا تھوکتا ہے. ہاں، بچہ بچپن میں نیا نیا تھوکنا شروع کیا، جو بھی آ رہا ہے اس پہ تھوک رہا ہے. خوب شروع میں مذاق لگ رہا تھا، جو بھی آتا ہے اس کے منہ پہ. اب چھوٹا سا ہاتھ ہے، 2 سال کا ہاتھ 3 سال کا ہاتھ، منہ پہ تماچا بھی مارے گا تو اتنا محسوس نہیں ہوگا، یہی 18 سال کا ہو گیا تو. اب جب مارے گا تو پھر والدین کو پڑے گی. کیوں بچے کو ضدی بنا دیتے ہیں؟ کیونکہ ہمیں اس سے کیسے ٹیون کرنا ہے وہ نہیں آتا. اگر ہمیں فارمولہ پتہ چل جائے، مسئلہ حل ہو جائے گا. یہی لے لیں مومن کا اپنے رب کے ساتھ رابطہ، مومنین کا اپنے اولیاء کے ساتھ رابطہ. بعض اوقات ہم کہتے ہیں نہیں، میری بیماریاں جو ہیں یہ ایک کے بعد دوسری بیماری آ رہی ہے، بس میرے خدا نے مجھے چھوڑ دیا. الٹا کہہ رہے ہیں، اگر بیماری نہیں آ رہی ہے، اگر بیماری نہیں آ رہی ہے تو شاید خدا نے چھوڑ دیا، اگر بیماریاں آ رہی ہیں تو خدا نے آپ کو چھوڑا نہیں، آزما رہا ہے. اور خدا من تعالیٰ کی رحمت کا ایک انداز اور طریقہ یہ ہے، کیونکہ اگر اس جو ہے وہ نسخے کے اوپر عمل کرتے تو آئمہ پھر سارے یعنی خدا سے دور تھے، خصوصاً سید الشہداء کربلا میں، ہر قسم کی بلا میں آزمائے گئے ہیں، ہر قسم. لیکن وہ بلا آزمائش کے لیے نہیں تھی، کم از کم معصومین کے لیے نہیں ہے، شاید مومنین کے بھی. ان سب کے درجات ہیں، اور دین کی بقا ہے، اس کے بغیر ممکن نہیں ہے دین کی بقا. سب جانتے ہیں، خود خدا جانتا ہے کہ حسین اگر یہ قربانی نہیں دے گا تو دین کی بقا نہیں، بالآخر کسی ایک کو حسین بننا پڑے گا، کیوں نہ حسین ہی یہ قربانی دے.
اور واقعاً جو ہے قربانی اب عبداللہ حسین علیہ السلام کی آج گواہی دے رہا ہے میرا اور آپ کا یہاں پہ اتنی اتنی دیر تک بیٹھنا، ایک مجلس کے بعد دوسری مجلس میں جانا کہ ہاں بقا یہ دین حاصل ہو گیا حسین کے ساتھ، یہ گواہی ہے. میں عام طور پہ مخالف گروہ سے متعلق گفتگو نہیں کرتا ہوں، لیکن یزید کے لیے مجلس کہاں ہو رہی ہے ذرا بتا دیں، شمر کے لیے بھی کہیں مجلس ہو رہی ہے، عمر سعد کا بھی کوئی نام لینے والا ہے؟ ہاں سوائے لان کے، جہاں بھی نام لیا جائے گا لان کے ساتھ ہی لیا جائے گا. حتیٰ مسلمان کے علاوہ جو سالم العقل حتیٰ غیر مسلم ہیں وہ بھی متنفر ہیں، نفرت کرتے ہیں. حتیٰ غیر مسلموں نے اب عبداللہ حسین علیہ السلام کے نام کی تعریف کی ہے، تمجید کی ہے ان کے عمل کی. اور تو اور ہمارا بڑا دشمن گاندھی، گاندھی یہاں تک کہنے پہ مجبور ہو گیا میں نے حسین سے جو ہے وہ شہید ہو کے فاتح ہونا سیکھا ہے. ایک انسان شہید ہو کے فاتح کیسے ہوتا ہے؟ ہم تو سمجھتے ہیں شہادت اختتام ہے، نہیں شہادت آغاز ہے. اصلا خود شہادت کو امام حسین علیہ السلام نے ایک رتبہ اور مقام دے دیا ہے. آپ نے ابھی دیکھا نہیں 6 ستمبر کو پورے ملک نے منایا ہے، ایک اعزاز ہے. اور جو ہے وہ ویسے تو بڑی کوششیں کی گئیں کہ حیدر کو پاک فوج سے دور کر لیا جائے، ایک ملعون تھا ہوا میں ہبا ان منصورہ ہو گیا، دشمن تھا اہل بیت علیہ السلام سے، بلا وجہ نفرت رکھی ہوئی تھی، البتہ بلا وجہ نہیں با وجہ تھی، نفرت کوئی آل علی سے ایسے ہی نہیں کر لیتا، اس کی وجوہات ہوتی ہیں. اب مجھے اور آپ کو تو معلوم ہے اس لیے ہم بیان نہیں کرتے، اس کو اپنا شجرہ نسب کھنگالنا پڑتا ہے، دیکھنا پڑتا ہے کہ کہاں کس سے کیا حماقت اور غلطی ہو گئی کہ جو ہے وہ میرے دل میں علی کی محبت نہیں بیٹھ رہی. کہ البتہ ایک درجہ علی کی محبت کا دل میں بیٹھنا ہے، اس سے آگے عمل علی علیہ السلام کو جو ہے وہ قبول کرنا اور اس کو اس پر چلنا ہے، در حقیقت وہ ایک اور اہم درجہ ہے. غرض در حقیقت جو ہے وہ نشان حیدر کو ابھی بھی تبدیل نہیں کر سکتے، آج بھی پاکستان کا رسمی طور پہ سب سے بڑا اعزاز نشان حیدر ہے. یہ مقام جو ہے در حقیقت بعض اوقات فطرت نے اس طرح سے سیٹ کیے ہوتے ہیں، کوئی اور نشان خالد بن ولید بنا لیں، ہاں توہین نہیں کر رہا ہوں ویسے، میں کہہ رہا ہوں وہ خالد بنا لیں، نشان خالد زبان پہ فٹ ہی نہیں ہوتا، حیدر ہی فٹ ہوتا ہے، نشان حیدر. اور حیدر وہ نام ہے کہ جسے ابھی اگر آپ تکرار کریں، مثال کے طور پہ حزب اللہ کے جوان ایک زمانے میں ہمارے کمانڈو کہا کرتے تھے حیدر حیدر، اور ہندو افواج جو ہے ان کی پسینے چھوٹ جاتے تھے. ایک ہماری فوج میں ہی سربراہ آیا خائن، ملت کے ساتھ خیانت کرنے والا، اور جو ہے نعرہ جو حیدر کا تھا اس کو ہٹا کے اللہ اکبر لیا. اسے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا، صرف آپ نے دشمن کو اور زیادہ بہانہ دے دیا قوت کا. اب اگر کل ہندوؤں نے اگر حیدر رکھ لیا تو پتہ نہیں یہ کیا کریں گے، کیسے مقابلہ کریں گے. درود پڑے محمد و آل محمد. پس اصل چیز جو ان 10 راتوں میں مجھے اور آپ کو سمجھنا ہے، باقی کام ہم جو ہے وہ سارا سال کر سکتے ہیں، زیارتیں بھی پڑھ سکتے ہیں اور پڑھتے بھی ہیں. ان 10 راتوں میں جہاں امام علیہ السلام بھی مدد کر رہے ہیں، بہت زیادہ مدد کر رہے ہیں، آپ سوچ نہیں سکتے کہ پوری قوت پورا اپنا 72 کا لشکر امام نے ان 10 راتوں میں دنوں میں یہاں پہ استعمال کیا ہوا ہے، تاکہ کیا کریں، تاکہ نہ صرف ان کے ماننے اور چاہنے والے بلکہ جمیع جتنے بھی انسان روئے زمین ہیں ان ساروں کے اوپر مؤثر واقع ہوں. اور اس کام میں ان کی کامیابی صرف اس صورت میں کہ میں اور آپ بھی مدد کریں، اور ہماری مدد جو ہے وہ اس کام کو بڑی تیزی سے آگے لے کے جا سکتی ہے. مثال کے طور پہ امام زمان علیہ السلام کا ظہور، درود پڑے، در حقیقت جس چیز میں ہم آئمہ طاہرین خصوصاً سید الشہداء کی مدد کر سکتے ہیں،
اور ساری توجہ ان کی اسی پہ ہے. حتیٰ اپنی شہادت کے وقت اگر ہم اس حل من ناصر ینصرنی کو ساری امتوں اور آنے والی نسلوں کے لیے حساب کریں, اس نعرے میں بھی مجھے اور آپ کو یاد کیا ہے. اور یہ یاد کرنے کا ایک مقصد تھا, ایک ہدف تھا. الحمدللہ ہمیں آثار دکھائی دے رہے ہیں. انسان اچھا کر بھی سکتا ہے, اچھا عمل بھی کر سکتا ہے, حکومت بھی اگر چاہے تو نیک اور صالح بن سکتی ہے, بالکل ممکن ہے. یہ صرف انقلاب خاص جگہوں پہ نہیں آتے, بعض اوقات ایسی جگہ پہ انقلاب رونما ہوتا ہے کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا. آخر الزمان میں اتنی تیزی سے ظہور کے مقدمات تیار ہوں گے کہ بعض لوگ بکھلا جائیں گے, بعض کے ہوش اڑ جائیں گے. یہ اتنی تیزی سے کیسے ہو رہا ہے؟ جو کام صدیوں میں نہیں ہوئے تھے وہ دنوں اور ہفتوں میں ہونے شروع ہو جائیں گے, لیکن جو پیچھے رہ جائیں گے ان کی صرف ایک غفلت ہے, نیت کے لحاظ سے کمزور ہیں. بولے آپ سے زیادہ عمل نہیں مانگا گیا, بہترین عمل مانگا گیا, خیر العمل مانگا گیا, نک اکثر العمل. آپ کو نہیں کہا کہ آپ بجائے 17 رکعت واجب ہے, صرف 17 رکعت واجب ہے. آپ کو تو نہیں کہا کہ 51 رکعت پڑھو. نماز شب پڑھنا کسی کے اوپر واجب نہیں ہے, لیکن اگر پڑھ لی تو فضیلت ہے. قرآن کو بغیر پڑھے بھی زندہ رہ سکتے ہیں؟ جی بالکل زندہ رہ سکتے ہیں, لیکن صرف زندہ ہی رہ سکتے ہیں, روح زندہ نہیں ہوتی. اقبال نے کیا خوب کہا تھا, گر تمی خواہی مسلمان زیستن نیست ممکن جز بے قرآن زیستن. اگر تم چاہتے ہو مسلمان زندہ رہو تو یہ ممکن نہیں ہے, مگر یہ کہ قرآن کے ساتھ زندہ رہو. رمز قرآن از حسین آموختیم, اقبال ہے, رمز قرآن از حسین آموختیم, ز آتش او شعلہ ها اندوختیم. ہم نے قرآن کے رموز کو, رمز و راز کو حسین سے سیکھا ہے. آپ نے سن لیا, واوا بھی کہہ دیا, لیکن میں چاہتا ہوں کہیں شعر ضائع نہ ہو, آپ اس کی گہرائی تک جائیں. رمز قرآن از حسین آموختیم, یعنی کیا کیا راز ہے قرآن کا؟ یہ کہاں سے پتہ چلے گا؟ یہ حسین علیہ السلام کے عمل سے دیکھیں. مولا کا سارا عمل یعنی قرآن, پورے کا پورا قرآن. اٹھنا بیٹھنا سوچنا جینا مرنا ہر چیز قرآن. تبھی تو میں اور آج آپ جو ہے وہ تڑپ رہے ہیں اب عبداللہ حسین کے لیے. بعض اوقات حتیٰ مائیں جیسے جوش میں آ کے, باپ بھی بعض اوقات دعا کہ میرا جوان آپ کے نام, پھر بعد میں جب سوچتا تو کہتے نہیں مولا اس کو یہ ریزرو میں رہنے دیں, ہمسائے کا بڑا اچھا جوان ہے وہ لے لیں. جوش میں آ کے بڑے بڑے فیصلے کرتے ہیں, بیگم میں جا رہا ہوں جہاد پہ. اچھا اگر بیگم نے راستہ نہ روکا مثال کے طور پہ, نہیں نہیں آپ سہاگ اگر چلے گئے تو میں کیا کروں گی. اگر بیگم نے کہا ہاں جاؤ خدا کی راہ میں شہید ہو جاؤ جیسے زہیر جیسے حبیب ابن مظاہر کی, تو یہ کیا کرے گا؟ اچھا مجھے روکو گی نہیں, میں جا رہا ہوں مرنے کے لیے, کشمیر فتح کرنے کے لیے. بعض اوقات جو ہے وہ روکنے والا نہیں ہوتا تو پھر معاملہ خراب ہو جاتا ہے. ہاں زندہ زندہ مار دیتے ہیں, لیکن یہ مائیں کہاں سے آئیں گی جن ماؤں نے کربلا میں ایسے یار اور یاور تیار کیے سید الشہداء کے لیے؟ ان ماؤں کے بارے میں ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں. جوان کو تو ہم تربیت کر رہے ہوتے ہیں, وہ ماں کہاں سے تربیت کرے؟ اور اصل چیز ماؤں سے ہے. حتیٰ جو ہے وہ معصومین کے لیے ماں کا معصومہ ہونا شرط ہے, واجبات میں سے ہے, کیونکہ ایک معصومہ ہی معصوم کو پیدا کر سکتی ہے, غیر معصوم کیسے پیدا کرے گا معصوم. اور بعض ہستیوں کی شخصیت میں ہمیں ماں کا کردار دکھائی دیتا ہے. سربستہ صرف آج عرض کروں گا, اور انشاءاللہ آج تھوڑی سی مجھ سے کوتاہی ہوگی, دیر سے پہنچا, جس کے لیے میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں, لیکن ڈیوٹی کے فرائض ہمارے ہیں, کوتاہی نہیں ہونی چاہیے. لیکن انشاءاللہ اب جو ہے وہ اگلوں کو جو ہے تھوڑی سی چابی کسیں گے کہ تاکہ جو ہے وہ آپ حضرات کو جو ہے وہ ٹائم کی وجہ سے پریشانی, اور میں ہمارے جو مومنین بانیان ہیں ان کو پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے, میں معافی چاہتا ہوں اس کے لیے. حضرات دیکھیں, خداوند تعالیٰ نے ایک پیٹرن کے مطابق, کچھ اصول کے مطابق اس کائنات کو بنایا ہے, جس میں ایک بہت بڑا اصل اور اصول فطرت ہے,
فطرت کے قوانین بدلی ہونے والے نہیں ہیں. لا تبدیل لسنت اللہ ولا تحویل لسنت اللہ, دونوں آیات نازل ہیں. تحویل یعنی خدا کی سنت, خدا کے بنائے ہوئے اصول نہیں چینج ہو سکتے. خدا نے مثال کے طور پہ ایک طاقت بنائی ہے کشش ثقل, یعنی ہر چیز کو کھینچنے والی. یہ کشش ثقل جو ہر چیز گریویٹی جس کو انگلش میں کہتے ہیں اپنی طرف کھینچ رہی ہے, ایک قانون کے مطابق ہے, جہاں بھی دنیا میں جائیں کھینچ رہی ہے. آپ اس کو تبدیل نہیں کر سکتے. آپ کہیں کہ نہیں, میں آج سے ملتان میں یہ قانون لاگو کرتا ہوں کہ کشش ثقل جو ہے وہ عمل نہ کرے. نہیں, ایسا نہیں ممکن نہیں, یہ عمل کرے گی, یہ خدا کا اصول ہے. آپ کہیں نہیں, میں ایسا سسٹم بناتا ہوں کہ ہوا کے ساتھ مثال ہوا کے بغیر بھی زندگی گزاری ہے. نہیں, یہ نہیں ہو سکتا, یہ ناممکن ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہو. البتہ دوسرے سسٹم ہم نے چینج کر کے تو خدا کو چیلنج کیا ہوا ہے. خدایا ہم ایسا تیل بنائیں گے کہ جو ہے وہ ہمیں ضرورت نہیں پڑے گی تیرے فروٹ اور تیری سبزیوں کی. وہاں وہ تیل زیادہ اچھا ہے, لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے, وہ جوان جس نے 80 سال میں بھی چاکو چوبند زندگی گزارنی ہوتی ہے, 28 سال میں ہارٹ اٹیک سے فوت ہو جاتا ہے. دوائیاں بنائی ہیں ڈاکٹروں نے انرجی والی, ڈرنک بھی بنائی ہیں انرجی والی, تو کیا ہوگا, جس نے 70-80 سال تک زندہ رہنا تھا چاکو چوبند, وہ 17-18 سال میں اس کی بیٹریاں ساری فارغ ہو جاتی. یہ کمال ہے تمہارا, یہ ترقی کی ہے تم نے. جس سے تو اچھا پرانے لوگ تھے کہ جب تھک گئے تو سو گئے. نہیں, سونا ہے, نیند ہی نہیں آ رہی. آج کے جوان کو نیند ہی نہیں آتی, 2 بجے ایسے بٹر بٹر دیکھ رہا ہوتا ہے جیسے ابھی صبح 5 بجے اٹھا ہے, اور 5 بجے ایسے سو رہا ہوتا ہے جیسے چمکادڑ دن میں سو رہی ہوتی. عجیب ہو گیا, میدے ان کے خراب ہو گئے, چپس کے اوپر بچے گزارا کرتے. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے 3-4 مہینے کے بچے کو ماں نے فیڈر میں کوک ڈال کے پلائی ہے, میدا اس کا بچے گا؟ وہ تو خدا نے معجزہ ایسا کیا ہے کہ جگر ہمارا اتنا سا بھی رہ جائے گرو کرتا ہے بڑی تیزی کے ساتھ. البتہ اس کے لیے مناسب جو ہے وہ وٹامنس کی ضرورت ہوتی ہے. الغرض, خدا نے ایک سسٹم بنایا ہے, باپ سے ساری جتنی بھی ہنر ہے بچہ باپ سے چھین لیتا ہے, اور جتنے بھی احساسات ہیں ایموشنز ہیں ماں سے لیتا ہے. یہ قانون تبدیل نہیں ہو سکتا, حتیٰ معصومین کے لیے بھی تبدیل نہیں ہوگا, حتیٰ معصومین کے لیے بھی تبدیل نہیں ہوگا. تبھی تو مائیں سلیکٹ کی جاتی تھی. میں ابھی گفتگو نہیں کروں گا, لیکن انشاءاللہ حضرت ابو الفضل العباس کی جس شب ہم نے جو ہے وہ عرض ادب کرنا ہے, اس رات میں عرض کروں گا کہ کیوں سلیکٹ کی گئیں فاطمہ ام البنین. باقاعدہ سلیکٹ ہوئی ہیں دلیر خاندان سے, شجاع خاندان سے. ایسے نہیں ہے کہ جی ہر کوئی ہو سکتا ہے. محمد حنفیہ علیہ السلام اور حضرت ابو الفضل العباس, زمین آسمان کا فرق ہے دونوں شخصیات. یہ نہیں کہ میں محمد حنفیہ نعوذ باللہ, نہیں, مقام برابر نہیں ہے. ابو الفضل العباس کا مقام وہ مقام ہے جہاں امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں روز قیامت انبیاء اور اولیاء اس مقام کی حسرت کھائیں گے. سمجھ سکتے ہیں مقام ہے حضرت ابو الفضل العباس, اور کیسے یہ مقام حاصل ہوا ہے. اگر آپ نے میرے جواب میں کہا نا بس خدا نے دے دیا, آپ نے حضرت ابو الفضل العباس کی جتنی بھی تربیت اور نشو نما پہ زحمتیں اٹھائی گئی تھی نا, سب پہ پانی پھیر دیا. خدا را یہ نہ کہیے گا, بلکہ کہیں ام البنین نے تربیت کی ہے, علی نے تربیت کی ہے, شاہکار تربیت کی ہے. خدا گواہ ہے بہت مشکل تربیت کی ہے. کیوں مشکل تربیت کی ہے؟ جناب فاطمہ سلام اللہ علیہا کے بیٹے 7-8 سال کے ہوں, اور جناب ام البنین نے فاصلہ دے دیا, 15 سال کا گیپ آنا چاہیے. حکمت دیکھیں, حکمت. کیوں, اگر ابھی بچہ پیدا ہو گیا, میری ذمہ داری فاطمہ کے بچوں کی خدمت کرنا ہے, بیک وقت محبت کو تقسیم کرنا پڑے گا. ان کو بھی محبت کی ضرورت ہے, اس کو بھی محبت کی ضرورت ہوگی. اس کو زیادہ سے زیادہ میں اور علی ہی تربیت کر سکیں گے. علی نے باہر کے کام سنبھالے ہوئے, میں ہی رہ جاؤں گی تربیت کرنے کے لیے. لیکن جو ہے وہ زینبیں 4-5 سال کی ہیں, اور حسنین جو ہے وہ 7-8 سال کے ہیں. یہ تو ابھی خود بچے ہیں, یہ کیا تربیت کریں گے. کیوں نہ میں انتظار کروں میری زینب بالغ ہو جائے, پھر زینب تربیت کرے. کیا تربیت کی جناب زینب نے.
اٹھنا بیٹھنا چلنا تمام ہو بہو حضرت زینب، حتیٰ جو جملے سکھائے گئے بی بی نے وہی جملے ابوالفضل العباس جو بچپن میں خود بولا کرتی تھی وہی ابوالفضل العباس بول رہے ہیں. ادب کا شاہکار، ادب کا خدا تیار کیا ہے جناب زینب. مذاق کی بات نہیں، ہم لوگ بڑے آرام سے کہتے ہیں وہ تو معصومین ہیں وہ کر سکتے ہیں، ہم نہیں کر سکتے، پہلے ہی ہتھیار ڈال دیتے. حالانکہ انہوں نے کیا اس لیے کہ تم بھی کر سکتے ہو، تھوڑی زحمت تو کرو. آج دو محرم ہو گئی، میں نے زیادہ وقت نہیں لینا، دو محرم ہو گئی، قافلہ بڑی جلدی سے پہنچ گیا ہے اس جگہ پہ جہاں آدم ابو البشر نے جس کی بشارت دی تھی، نوح و ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ سارے انبیاء اس مقام پر آ کر گریا کرتے رہے، توسل کرتے رہے. حتیٰ وہ ہستی ہیں حسین کہ جن پر ان کی پیدائش سے پہلے گریا ہوا ہے، ابھی پیدا نہیں ہوئے، ابھی پیدا نہیں ہوئے، ظاہراً پیدا نہیں ہوئے، ان سے توسل کیا جا رہا ہے. ادھر حضرت زکریا کو بیٹے چاہیے تھے، بیٹا نہیں ہو رہا، جبرائیل نازل ہوئے، کہا یہ پانچ نام ہیں ان کو لے کے تو دعا کرو. جناب زکریا نے دعا کرنی شروع کی، الہی حمید و بحق محمد، یا علی و بحق علی، یا فاطر و بحق فاطمہ، یا محسن و بحق الحسن، یا قدیم الاحسان بحق الحسین. جیسے ہی کہا دل پاس پاس ہو گیا، ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا. کہا جبرائیل یہ کیسا نام ہے، آخری نام تم نے لیا، میرا دل ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا ہے، میرا دل ڈوب گیا ہے، میں اداس ہو گیا ہوں. کہا زکریا سنو، زکریا سنو، حسین کا پورا قصہ سنا دیا. جب صرف حسین کا قصہ نہیں سنایا، علی اکبر حسین کا بھی سنا دیا. کہا بس ٹھیک ہے، پھر میں خدا سے دعا، خدا آیا مجھے ایک بیٹا عطا فرما حسین کے علی اکبر جیسا، میں اس کی تربیت کروں، ناز و نعمت میں اسے پالوں، اور اے خدا اس کی محبت سے میرے دل کو بھر دے، پھر یہ میرا فدیہ ہو علی اکبر کے نام. حسین کے اکبر کے نام میرا فدیہ ہو. باپ ہے بیٹا مانگ ہی اس لیے رہا ہے تاکہ علی اکبر کا غلام بنے. آپ اندازہ کریں، نہ صرف غلام، قربانی بنے. ہر کسی نے حسین کے ساتھ ایسے ہی کی ہے. جس وقت خوب 26 ذی‌حجہ کو حور نے راستہ روکا تھا، ہاں وہ سارا ماجرا تو میرے پاس ٹائم نہیں ہے، میں شارٹ کٹ لے رہا ہوں. جس دن حور سے متعلق گفتگو ہوگی مفصل انشاءاللہ عرض کروں گا، آج صرف یہ کہ حور بھی ساتھ تھا، ایک خط بھی آ گیا. خط جو ہے زیاد کی طرف، ابن زیاد ملعون کی طرف سے آیا، اے حور جہاں بھی حسین، جب بھی جہاں میرا خط جہاں بھی پاؤ، جہاں پہ ہو وہیں حسین کو روک لو، وہاں سے آگے نہ جانے دینا. سید الشہداء نے کہا کہ ہمیں تھوڑا سا آگے قادسیہ ہے، ہمیں وہاں جانے دو، آگے ایک اور کوئی آبادی ہے وہاں جانے دو. کہا نہیں یہیں پہ. خوب جو ہے سواری تھوڑی سی آگے چلی اور سواری بھی اب رک کے گئی. جیسے ہی سواری رکی، سید الشہداء نے روایات کے مطابق، سید ابن طاووس معتبر ترین راوی بیان کر رہے ہیں، 7 گھوڑے تبدیل کیے گئے، کہ شاید سواری تھک گئی ہے چل نہیں رہی، 7 گھوڑے تبدیل کیے گئے. اور اس کے بعد جو ہے وہ مشہور واقعہ ہے کہ سید الشہداء نے سواری پہ بیٹھے بیٹھے ہی تھوڑی سی اونگ جب آئی تو ایک دم آواز بلند کی، انا للہ وانا الیہ راجعون. آواز جناب علی اکبر نے سن لی. جیسے ہی علی اکبر نے آواز سنی دوڑتے ہوئے آئے. جناب زینب نے کہا تھا بیٹا اکبر تم، تمہاری جان اور حسین، بس ایک لمحے کے لیے بھی غافل نہ ہونا اپنے بابا سے. فوراً جیسے ہی آیا استرجا سنی، بابا آیا استرجا کیوں پڑھ رہے ہیں، انا للہ کا وقت تو نہیں ہے. فرمایا کہ کچھ دیر آنکھ لگی، میں نے ہاتف غیبی کو سنا کہہ رہا تھا یہ جو لشکر جا رہا ہے نا، یہ جو قافلہ جا رہا ہے، یہ موت کی طرف جا رہا ہے، ان کا سفر موت کی طرف سے موت کی طرف ہے. اللہ اکبر، اگر خدا نے آپ کو جوان بیٹے دیے ہیں نا تو علی اکبر کی طرح وہ آپ کے لیے عزیز بھی ہو جائے، اسی طرح آپ تربیت بھی کریں، اسی طرح شہزادے کی طرح تربیت کریں. آج البتہ ایک کام اور بھی کیجئے گا، ویسے عام طور پہ میں شب عاشور یہ کام کرواتا ہوں لیکن میں جلدی کروا رہا ہوں. بعض اوقات یہ بیٹے آپ کے جو ہیں نا یہ ترس جاتے ہیں اپنے بابا کو گلے لگانے، اور بالعکس بھی ہوتا ہے، بوڑھے باپ ہوتے ہیں دل کرتا ہے جوان بیٹے کو گلے لگائیں، کوئی بہانہ تو بنے.
कई दोस्त कहते हैं ईद का दिन हम ढूंढ रहे होते हैं कहाँ है बेटा, पहले उसको गले लगाओ, तस्कीन मिलती है, सुकून मिलता है। आज इसी नीयत से अली अकबर हुसैन की नीयत से अपने बेटे को सीने लगाइएगा, गले लगाइएगा। और जवान आप भी अगर जब बाप ने जैसे ही लगाया ना, आप भी गले लगिएगा, बाद में दस्त पे बोसा भी दीजिएगा। अली अकबर यही करते थे। जवाब सुने, जवाब सुने, क्या शहजादा तरबियत किया है जनाबे ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने। कहा कि बाबा आया हम हक पर नहीं हैं? हाँ, क्या हम हक पर नहीं हैं? हाँ बेटा, हम हक पर हैं। तो बाबा फिर क्या फर्क पड़ता है हम मौत पर जा पड़े या मौत हम पर आ पड़े। खैमे सज गए, खैमे तैयार हो गए। कहा ये जमीन किसकी है? कहा गया कि बनू असद का एक कबीला यहाँ रहता है। कहा बुला लो, मैं तफसील में नहीं जाऊँगा, सिर्फ उनसे तय किया, देखो बनू असद यहाँ कुछ दिन के बाद हालात ख़राब होंगे, यहाँ पे जंग छिड़ेगी, उसके बाद हमें कत्ल कर दिए। बनू असद पहचानते हैं इमाम हुसैन को, अली के औलाद के चाहने वाले हैं। कहा हमें कत्ल कर दिया जाएगा, देखो तुम अगर मुनासिब समझो तो दो काम करना, एक ये ज़मीन मैं तुमसे ख़रीद के तुम्हें ही हिबा कर देता हूँ। आज भी कबीला बनू असद आशूर के दिन दोपहर के वक्त नंगे सर और नंगे पैर उसी तरह दौड़ते हुए आते हैं, हिल हिला करते हुए, हुसैन हुसैन कहते हुए। ये वही बनी असद है, ये वही बनी असद का कबीला है, आज भी इसी तरह। खुदा आपकी किस्मत फरमाए आप आशूर पे करबला में हो तो बैनुल हरमैन दौड़ते हुए ये हरम का तवाफ़ कर रहे होते हैं। कहा कि तुम दो काम करना, जो भी जायर आएगा तीन दिन तक मेरे जायर को, किस कदर हुसैन को अपने जुवार से मोहब्बत है, कल मैं वो रिवायत अर्ज करूंगा 4000 फरिश्तों वाली, किस कदर अपने जुवार से मोहब्बत है। देखो हमारा जायर आया ना, तीन दिन तक इससे इसको जो है अपना मेहमान रखना, इसे मुआवजा ना लेना, तीन दिन तक इसकी खिदमत करना। और फिर उसके बाद जो है वो फरमाया, अच्छा फिर तुम हालात को देखना, अगर मुनासिब हुआ ना किसी रात के पहर आके हमारी बदन को दफना देना, इतना कर देना हम पर कि दफना देना। अभी इतना ही कहा था, फिर अचानक क्या ख्याल आया सैयद शहादों को, कहा अच्छा जाओ अब मस्तूरात को अंदर भेज दो। कबीले की ख़वातीन सारी जमा हुई, इनसे कैसे ख़िताब किया? कहा कि अः ख़वातीन मोमिनात अपना तारुफ कैसे करवा रहे हैं? ये नहीं कहा मैं नवासा रसूल हूँ, ये नहीं कहा मैं पूरे अली हूँ, बल्कि कहा ऐ बनी असद की ख़वातीन मैं फातिमा का बेटा हूँ। हुसैन दाड़े मार मार के रो रही हैं, हमने सुना था ऐसा होगा पर हमने कहा हमारे जीते जीते ऐसा दिन नहीं होगा। कहा अच्छा सिर्फ तुमसे एक दरख्वास्त है, मुमकिन है हालात की नाजुकी की वजह से तुम्हारे मर्द बाहर आके हमें दफना ना सकें, तुम एक एहसान करना, पानी भरने के बहाने यहाँ से गुजरते हुए हमारे बदनों पर मट्टी डाल देना। फिर इनके जाते हुए कहा अच्छा अब अपने बच्चों को ज़रा भेज दो। अजीज़ों बच्चों से बड़ी मुख्तसर और मुशफ़िकाना गुफ्तगू की सैयद शहादा ने, कहा है बच्चों मुमकिन है तुम्हारे वालदेन ऐसा ना कर सकें, तुम ऐसा करना मट्टी में खेलने के बहाने हमारे बदलों पर मट्टी डाल देना। سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ السَّلَامُ عَلَى الْحُسَيْنِ وَعَلَى عَلِيِّ ابْنِ الْحُسَيْنِ وَعَلَى أَوْلَادِ الْحُسَيْنِ وَعَلَى أَصْحَابِ الْحُسَيْنِ جَمِيعًا وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ। बारिल्लाह हमारे इस पुरसे को और तमाम मजालिस को जहाँ कहीं भी हो रही हैं इसको अपनी बारगाह में कबूल फरमा, दर ज़हरा पर हमारी नौकरी साबित फरमा, इमाम ज़माना को इसी लम्हे हमसे राज़ी व खुशनूद फरमा, ए करीम रब रहीम परवरदिगार आलम इस्लाम और पाकिस्तान मुस्लिमीन की नुसरत फरमा, ए करीम रब रहीम परवरदिगार हमारी मजालिस और हमारे नेक आमाल में तमाम मरहूमीन को शामिल फरमा।
خصوصاً بانیان بارگاہ حاضر اور یہاں پہ جو مرحومین ہیں حاضرین بانیان کے جو مرحومین ہیں ان تمام کے درجات بلند فرما. اے کریم رب رحیم پروردگار جو دعائیں کی گئی ہیں رہ گئی ہیں منظور نظر حاضرین ہیں, اے رحیم پروردگار جو تو اپنے خاص الخاص بندوں کو عطا فرماتا ہے تجھے واسطہ ہے سید الشہداء کا ہمارے حق میں قبول فرما. اے کریم رب رحیم پروردگار جتنے بھی بیمار ہیں لا علاج ہیں صاحب العلاج ہیں جنہیں ڈاکٹروں نے رد کر دیا, اے کریم رب رحیم پروردگار تو شفیع ہے شافع ہے تو شفا دینے والا ہے تو ہر درد کی دوا ہے. اس یامن اسمہ دوا و ذکرہ شفا, اے کریم رب رحیم پروردگار بحق سید الشہداء تمام بیماروں کو جہاں کہیں بھی دنیا میں ہے شفا کامل صحت عاجل عطا فرما. اے کریم رب رحیم پروردگار ہم سب کی عاقبت بخیر فرما, اس نے عاقبت عطا فرما, اس دنیا سے کامل الایمان سالم العقیدہ رخصت فرما. الفاتحہ.